क्या आप कभी ऐसा महसूस करते हैं कि आप दुआ करते करते थक गए हैं लेकिन फिर भी जिंदगी में कुछ नहीं बदल रहा, या फिर आप सोच लेते हैं कि शायद अल्लाह मेरी नहीं सुन रहा। अगर आपके दिल में भी कभी ये ख्याल आया है तो आज का ये पैगाम आपके लिए है, खास आपके लिए, क्योंकि आज हम एक ऐसी आयत के बारे में बात करें जो सूरह अल बकरा की आयत है और जो बहुत प्यारी आयत है, जो इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा यकीन बदल देती है। लेकिन अफसोस हम में से अक्सर लोग इस हकीकत को समझ ही नहीं पाते और अपनी ही सोच में परेशान रहते हैं। हम अल्लाह पाक की मोहब्बत को जानते ही नहीं कि वो हमसे किस कदर मोहब्बत करता है, वो किस तरह हमें बताता है। कैसी प्यारी प्यारी आयतें सूरह अल बकरा में, अगर उन्हें हम समझ लें तो हम भी अल्लाह पाक से मोहब्बत करने लगें, हमारी यकीन भी मजबूत हो जाए और हमें अपनी परेशानियों की फिक्र ही ना रहे। तो चलिए उस प्यारी सी आयत को समझते हैं और अल्लाह के कलाम से दिल लगाते हैं। सूरह अल बकरा पढ़ना शुरू करते हैं। अगर पढ़ते हैं तो उसे कंटिन्यू रखते हैं इंशाअल्लाह। तो अगर चैनल पर नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की हर आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह पाक की रहमत हो आप सब पर। या अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफाजत में रख, हमारी परेशानियां दूर फरमा और जो भी इस वक्त ये वीडियो देख रहा है उसकी जिंदगी में आसानियां पैदा फरमा। देखें, आज हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो चुप चुप करके रो रहे होते हैं, किसी को बताते नहीं, बस अपने दिल में सब कुछ दबा लेते हैं। और जब वो अल्लाह से दुआ करते हैं तो उन्हें लगता है कि शायद उनकी दुआ का भी कोई जवाब नहीं आ रहा। लेकिन हम अल्लाह की अजमत को नहीं जानते। असल हकीकत ये है कि अल्लाह कभी भी अपने बंदे को, किसी भी बंदे को इग्नोर नहीं करता। वो हर एक आंसू को देखता है, हर एक लफ्ज को सुनता है और हर एक दुआ को समझता भी है। बस फर्क इतना होता है कि अल्लाह जल्दी नहीं देता, अल्लाह बेहतरीन देता है। जो हमारे हक में बेहतरीन होता है वो वक्त लाता है, ताकि जो नेमत हमें मिले उसको हम कैरी कर सकें, हम उसको संभाल सकें। क्योंकि कभी कभी हम जिस चीज़ के लिए रो रहे होते हैं ना, अल्लाह उससे भी बेहतर चीज़ हमारे लिए रेडी कर रहा होता है। और जब वक्त आता है तो इंसान खुद कहता है कि अल्लाह ने मेरे लिए बेस्ट प्लान किया है। आज जो आयत हम समझेंगे, इस आयत का सबसे बड़ा पैगाम ये है कि अल्लाह दूर नहीं है, वो आपके इंतज़ार में नहीं, वो आपके साथ है। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम उस पर यकीन करें और उससे अपना रिश्ता मजबूत करें। देखें, अक्सर हमें ऐसे लोग मिलते हैं जो हर बात पर अल्लाह से शिकायतें करते नजर आते हैं। क्यों मेरे साथ ही ऐसा होता है, क्यों मेरी किस्मत ही बुरी है, क्यों अल्लाह पाक मेरी नहीं सुनता। और फिर धीरे धीरे इंसान के दिल में मायूसी भरने लगती है। वो दुआ भी करता है लेकिन यकीन के बगैर, सजदे भी करता है लेकिन टूटे हुए दिल के साथ। लेकिन इल्म वाले लोग कौन होते हैं? वो जो अल्लाह के हर फैसले में उसकी हिकमत को मानते हैं, वो जो ये यकीन रखते हैं कि मोमिन की जिंदगी में जो भी होता है उसमें कोई ना कोई खैर ज़रूर होती है। मोमिन कभी अल्लाह से बदगुमान नहीं होता, क्योंकि उसका रब उसको उससे ज़्यादा जानता है। और अफसोस की बात यह है कि हम कुरान पढ़ते हुए गुजर जाते हैं, हम परेशानियों में लोगों की सुनकर सूरह अल बकरा पढ़ना शुरू करते हैं, लेकिन क्या हम वो दिल लगाते हैं जो लगाना चाहिए, इसको समझना चाहिए। देखिए, सूरह अल बकरा ऐसी प्यारी सूरत है, अगर इसकी एक आयत को अगर आप समझ लें, उसको अपनी ज़िंदगी में लाएं तो हर एक आयत इसकी आपकी ज़िंदगी संवार सकती है। तो पूरा कुरान रहमत है, बरकत है और शिफा है। सूरह अल बकरा बरकतें लाती है। ये वो साथी है जो दुनिया में भी आपकी भलाई करता है। अल्लाह का कलाम आपकी दुनिया भी संवारता है, जिंदगी भी संवारता है और आखिरत में भी सूरह अल बकरा आपकी सिफारिशी बनेगी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम पढ़ते हुए गुजर जाते हैं, लेकिन रुककर ये नहीं सोचते कि अल्लाह हमसे क्या कह रहा है। तो सूरह अल बकरा की ये एक बहुत प्यारी सी आयत है, ऐसी आयत जो हर परेशान इंसान के दिल को छू लेती है, जो सुनकर दिल में अल्लाह पाक के लिए ऐसी मोहब्बत जागती है कि यकीन बढ़ जाता है। हम अगर इस यकीन के साथ पढ़ें तो हमें अल्लाह से बहुत प्यार हो जाता है। ये एक ऐसी आयत जो बंदा और अल्लाह के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता महसूस करवाती है। और सुनो, अल्लाह ताला इस आयत में सबसे पहले अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होता है हमारे बारे में। ये वो प्यारी आयत है जो सूरह अल बकरा की आयत नंबर 186 है। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, सबसे पहले अपने नबी से मुखातिब होते हैं, प्यारे महबूब से, कि ए नबी, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें। यहाँ भी एक काबिल गौर बात है, जरा गौर कर सोचें, समझ कर इसको पढ़ें तो बेअख्तियार जुबान से निकलेगा कि सुभान अल्लाह। जरा यहाँ रुक कर सोचिए, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि लोग
یہ بھی نہیں کہا کہ انسان، یہ بھی نہیں کہا کہ مومن، بلکہ فرمایا میرے بندے۔ سبحان اللہ، یعنی اللہ ہمیں اپنا کہہ کر بلا رہا ہے۔ اتنی محبت ہے اس ایک لفظ میں کہ میرے بندے۔ پھر اللہ فرماتا ہے اے نبی، جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آگے فرماتا ہے تو کہہ دو کہ میں ان سے قریب ہوں۔ کتنی محبت کے ساتھ اپنے محبوب کے ساتھ ہم تک یہ پیغام پہنچا رہا ہے میرا پیارا اللہ پاک۔ سبحان اللہ، انسان ساری دنیا میں محبت ڈھونڈتا رہتا ہے، لیکن جو قربت اللہ دیتا ہے وہ دنیا میں کوئی نہیں دے سکتا۔ اور پھر آگے اللہ پاک اپنے محبوب کو بتاتا ہے کہ جب وہ مجھے پکارتے ہیں تو میں ان کی دعا سنتا ہوں۔ اللہ پاک ہمیں یقین دلا رہا ہے کہ جب وہ مجھے پکارتے ہیں تو میں سنتا ہوں، ان کی دعا قبول کرتا ہوں۔ یعنی جب بندہ روتا ہے اللہ کو پکارتا ہے، جب بندہ چپکے سے دعا کرتا ہے، جب وہ راتوں میں اللہ سے اپنی تکلیف بیان کرتا ہے یا دن میں کسی بھی وقت، لیکن سچے دل سے اللہ پاک کا ایک نام لے کر پکارتا ہے، صرف اللہ کہہ کر ہی پکارتا ہے کہ یا اللہ میری سن لے، تو اللہ پاک بالکل سنتا ہے، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ میں سنتا ہوں۔ سبحان اللہ، وہ رب جو 7 آسمانوں کے اوپر، وہ آپ کی ہر بات سن رہا ہے، آپ کے دل کی وہ بات بھی جو آپ کسی انسان کو نہیں بتاتے۔ آگے رک جائیے، آیت یہیں ختم نہیں ہوتی، آگے اللہ پاک اور بھی زیادہ پیار والے الفاظ سے فرماتا ہے یعنی تو انہیں بھی چاہیے، یعنی اب اللہ پاک اپنے بندوں کے لیے پیغام دیتے ہیں، اللہ پاک اپنے محبوب کو بتاتے ہیں کہ آگے اللہ پاک فرماتا ہے تو انہیں بھی چاہیے، یعنی ہمارے لیے اللہ پاک اپنے محبوب کو بتا رہے ہیں کہ میں ان کی سنتا ہوں، جب وہ مجھے پکارتے ہیں میں ان کے قریب ہوں۔ لیکن آگے اللہ پاک اپنا حق بھی بتاتے ہیں کہ انہیں چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانیں۔ سبحان اللہ، ہم صرف اللہ سے مانگتے ہیں، شکایتیں کرتے ہیں، کیا یہ غور کرتے ہیں کہ ہم پر کیا فرض ہے؟ ہم اللہ کی باتوں پر غور کریں، وہ ہم سے کہتا ہے کہ میرا حکم مانیں، اور یہاں بھی قابل غور بات ہے کہ حکم میں کیا ہوتا ہے، اسی میں بھی ہماری ہی خیر ہوتی ہے، لیکن اللہ پاک ہمیں کہتا ہے کہ ان کو بھی چاہیے کہ وہ میرا حکم مانیں اور مجھ پر یقین رکھیں۔ سبحان اللہ، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری سنے، لیکن اللہ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ بندہ بھی اپنا رشتہ اللہ سے مضبوط کرے۔ صرف مشکل میں یاد کرنا محبت نہیں ہوتی، محبت یہ ہوتی ہے کہ بندہ ہر حال میں اللہ کا ہو جائے، اس سے مانگے، اس سے پکارے اور اس کی مانے اور اس پر یقین رکھے۔ اگر آپ اس ایک آیت کو سمجھ لیں تو آج کے بعد کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ میری نہیں سنتا، بلکہ یہ کہیں گے کہ میرا رب مجھ سے زیادہ جانتا ہے اور وہ میرے لیے وہی فیصلہ کرتا ہے جس میں میری خیر ہوتی ہے۔ اسی یقین کے ساتھ اللہ سے ہم مانگیں اور اللہ سے اس کے حکم کے مطابق اس سے محبت کریں، اس کے ہر حکم کو ماننے کی کوشش کریں۔ اس پیاری آیت میں اللہ پاک ہمیں فرماتے ہیں اور جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو میں قریب ہوں۔ سبحان اللہ، سوچو جب اللہ خود فرما رہا ہے کہ میں قریب ہوں تو پھر ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ کیا کبھی آپ نے یہ بھی سوچا کہ اتنی دعائیں، اتنے آنسو، اتنی عبادت، پھر بھی زندگی ویسی کی ویسی کیوں ہے؟ تو آج سورہ البقرہ کی یہ آیت دل سے سن لیں۔ اللہ فرماتا ہے میں دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے، یعنی مسئلہ یہ نہیں کہ اللہ سن نہیں رہا، کبھی وقت بہتر ہوتا ہے، کبھی چیز بہتر ہوتی ہے، کبھی اللہ آپ کو اس چیز سے بچا رہا ہوتا ہے جو آپ کے لیے نقصان دہ تھی۔ ہم نہیں جانتے کہ جو ہم اللہ سے مانگتے ہیں وہ ہمارے حق میں بہتر ہے کہ نہیں، لیکن اللہ پاک ہر چیز کو جانتا ہے، وہ سنتا بھی ہے، وہ سمجھتا بھی ہے، وہ اپنے بندوں کو دینے پر قادر ہے، لیکن ہمارے حق میں وہ چیز جب بہتر ہوتی ہے تبھی ہمیں ملتی ہے۔ تو بعض دعائیں فوراً قبول ہوتی ہیں، بعض میں دیر ہوتی ہے، اور بعض کا اجر آخرت کے لیے رکھا جاتا ہے، اور کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں بعد میں ملتی ہیں۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیں، کوئی آنسو، کوئی دعا، کوئی سجدہ اللہ کے ہاں ضائع نہیں جاتا۔ تو اگر آپ بھی کسی پریشانی میں ہیں تو آج اللہ سے دل کھول کر بات کریں اور یقین رکھیں وہ آپ کے بہت قریب ہے۔ اور شاید آج یہ ویڈیو اس انسان کے لیے جو بہت تھک چکا ہے، جو ہر رات اللہ سے رو کر دعا کرتا ہے لیکن پھر بھی اس کی زندگی میں سکون نہیں آ رہا، جو لوگوں کے سامنے ہنس لیتا ہے مگر اندر سے ٹوٹا ہوا ہے، جو سجدوں میں گرتا ہے اور پھر اٹھ کر یہی سوچتا ہے کہ یا اللہ کیا آپ میری آواز نہیں سن رہے ہیں؟ تو آج سورہ البقرہ کی یہ آیت اپنے دل میں اتار لیں۔ اللہ خود فرما رہا ہے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں قریب ہوں، تم اکیلے نہیں، تمہاری خاموش دعائیں، تمہارے آنسو، تمہاری بے آواز تکلیفیں، اللہ سب جانتا ہے، سب سن رہا ہے۔ کبھی کبھی جس دعا میں دیر ہوتی ہے اس کے پیچھے اللہ کی بہت بڑی حکمت ہوتی ہے، اور کبھی اللہ انسان کو اس مقام تک لے جانا چاہتا ہے
جہاں بندہ صرف اللہ کو پکارتا ہے، صرف اسی پر بھروسہ کرتا ہے۔ اسی لیے ہمت مت ہاریں، دعا مانگنا مت چھوڑیں، کیونکہ جو رب تمہیں رونے نہیں دیتا وہی رب ایک دن تمہیں ایسی خوشی بھی دے دیتا ہے کہ پچھلا ہر غم چھوٹا لگنے لگتا ہے۔ تو اگر آج آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی ہے جسے آپ کسی کو بتا نہیں پا رہے، کوئی ایسا درد ہے جو اندر ہی اندر آپ کو تھکا رہا ہے، تو یقین کریں اللہ آپ کے دل کا حال بھی جانتا ہے، خاموشی بھی سمجھتا ہے۔ بعض اوقات انسان سوچتا ہے کہ شاید اب کچھ نہیں بدلے، لیکن اللہ وہ ہے جو ایک لمحے میں حالات بدلنے پر قادر ہے۔ اس لیے اپنے رب سے جڑ جائیں، قرآن سے جڑ جائیں، خاص طور پر سورہ البقرہ سے، کیونکہ اللہ کا کلام مردہ دلوں کو بھی سکون دے دیتا ہے اور ٹوٹے ہوئے انسان کو بھی پھر سے مضبوط بنا دیتا ہے۔ آخر میں میری آپ سب کے لیے دل سے دعا ہے، یا اللہ پاک جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کے دل کی ہر پریشانی دور فرما، سب قبول فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو بیٹوں کی خواہش رکھتے ہیں انہیں نیک صالح اولاد نرینہ عطا فرما، جو بچیاں رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کو نیک ہمسفر عطا فرما، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے رزق وسیع فرما، جو بے گھر ہیں اللہ پاک انہیں گھر عطا فرما، جو جس مشکل میں بھی ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ یا رب ہماری دعاؤں کو رد نہ فرمانا، ہمیں اپنے قریب کر لے اور ہمارے دلوں کو قرآن کے نور سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔